खान साहब कब तक रिहा हो पाएंगे? मुझे लगता है कि ये नवंबर में खान साहब रिहा हो जाएंगे इंशाअल्लाह। ये मैं मतलब ये मुझे ये शवाहिद की बुनियाद पर मैं कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह टीवी टीम के साथ राना खालिद अब्दुल्ला हाजिर। मैं सवाबी इस वक्त जलसागाह में मौजूद हूँ, जहाँ पूरे पाकिस्तान भर से कारकुनान और क़यादत भी आ रही है। वहाँ सीनियर सहाफ़ी भी पहुँच रहे हैं। जी हाँ, समी इब्राहिम साहब यहाँ पे पहुँचे हैं इस वक्त। मैं इनसे बात करने की कोशिश करूँगा और जलसा के हवाले से तमाम तर सूरत हाल जानेंगे और खान साहब की रिहाई के हवाले से ये क्या तज्ज़िया दे सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? मौला का करम। अच्छा सर, ये जलसे के हवाले से क्या रोशनी डालना चाहेंगे? जबरदस्त जलसा है भाई, और अभी तो बहुत अर्ली है क्योंकि लाइटें लगी हुई हैं, जलसा है रात का। तो आप देखिएगा, ये इधर इंसानों का एक समंदर होगा जिस तादाद से लोग आ रहे हैं, जोश व खरोश दीदनी है। और लोग ये कह रहे हैं कि बस अब कॉल दें ताकि हम अडयाला जाएं और खान को छुड़वाएं। तो मुझे लगता है कि बड़ा फैसला कुन है ये जलसा, और इसमें ये बहुत बड़ा जलसा है। ये सवाबी का दूसरा जलसा है और ये पहले जलसे से भी बड़ा जलसा होगा। सर वो फुल्लन देवी, वो पुरानी डाकू थी बरसगीर के दौर की, वो फुल्लन देवी तो जा चुकी है, रास्ते सारे बंद किए हुए हैं उसने, तो कारकुनान कैसे पहुंचेंगे? नहीं, फिर भी पहुंच रहे हैं ना, रास्ते में भी आए हैं। और वो ठीक है, ये 3 लेन्स हैं, 2 लेन रोकी हुई हैं, एक पे ट्रक खड़े हुए हैं, कभी चाय रोक देते हैं, आने देते हैं। लेकिन देखिए, ये हमेशा से रहती है। बंद किया है। हाँ जी, ये मुश्किलात हैं, आती हैं, लेकिन पॉलिटिक्स है इसमें। लोग पिछले कई सालों से जो खान के साथ हैं वो ये लड़ रहे हैं, और केपी के लोग तो बड़े बहादुर हैं और इन्होंने तो इलेक्शन जितवाया है पूरा। और वो जो 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में धांधला जो हुआ, केपी के ने यहाँ पे नहीं होने दिया। तो इनको क्रेडिट गोज टू देम, इसमें ये मुबारकबाद के मुस्तहक हैं। और इन्होंने यहाँ पर अपनी गवर्नमेंट है, अवामी राज है। और अब ये जो यहाँ पे मेरी वर्कर से बात हुई तो वो कहते हैं केपी के अंदर जलूसों का कोई फ़ायदा नहीं है। आप कॉल दें, अब हम जाएं या इस्लामाबाद या जाए अडयाला के सामने, हुकूमत पे प्रेशर डालें। और ये लड़ने बनने के लिए तैयार हैं। कभी बच्चे से मेरी बात हुई, उसने खान की तस्वीर पकड़ी हुई थी, पीछे बैग था, मेडिकल का वो स्टूडेंट था। उसने कहा मैं 9वीं जमात में भी था तो मैं भाग के चला गया था खान के लिए, तो अब मैं बस आया हूँ, ये बैग है मेरे, उसमें 2 कपड़े हैं, कुछ 2-4 चीज़ें हैं, और बस मैं कहता हूँ कि ये कॉल दें, हम इधर से अडयाला जाएं। तो ये इस जज्बे को कोई नहीं मार सकता। तो इसलिए मैं तो ये समझता हूँ कि अब खान की जो रिहाई की स्ट्रगल है वो अपने फाइनल फेज में वो जा रही है, और आज लायामल ऐलान करना पड़ेगा क्योंकि वर्कर्स इसके बगैर वापस नहीं जाएंगे। और खान ने भी कहा है कि अब वर्कर्स और मेरे दरमियान कोई शय नहीं है, और कोई फैसला नहीं कर सकता जब तक मुझसे ओके ना करवाएं। कोई पॉलिटिकल कमेटी, कोई कोर कमेटी, कोई कुछ नहीं। और अली अमीन को उन्होंने इख्तियार दिया है कि तुम लायामल का ऐलान करो। तो वो आज वज़ीर आला साहब ऐलान करेंगे और उसके बाद फिर दमादम मस्त कर अंदर। सर आजकल आपको ऐसे नहीं लगता कि क़यादत पीछे या वर्कर आगे? नहीं, मैं नहीं ये मानता। देखें, क़यादत की अपनी उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं। अभी इमरान खान ने किसी को हटाया तो नहीं ना। ये क़यादत जो बनाई है ये इमरान खान ने बनाई है ना। तो जो इमरान का दीवाना है वो तो इमरान को देखेगा। जिस दिन इमरान कहेगा कि ये लीडर है, ये लीडर बन जाएगा, इनको कहेगा ये लीडर बन जाएगा। तो इसलिए अभी खान जेल में है, उस तक से इंफॉर्मेशन जाती नहीं। और मैं एक और बात करता हूँ, तनकीद करना बहुत आसान होती है, और जो टाइम आप अपने पार्टी पर तनकीद करते हैं वो उन लोगों पर बात करें जो जिन्होंने खान को अंदर रखा हुआ है, जो वर्कर्स को मार रहे हैं। आपस में लड़ने का भी टाइम नहीं है। आपस में जब हुकूमत आएगी तो जितना मर्जी लड़ लें, अभी आपस में क्या लड़ना। अच्छा सर, आपको आप किस नज़र से देखते हैं कि खान साहब कब तक रिहा हो पाएंगे? मुझे लगता है कि ये नवंबर में खान साहब रिहा हो जाए इंशाअल्लाह। ये मैं मतलब ये मुझे ये शवाहिद की बुनियाद पर मैं कहता हूँ। ऐसे ही नहीं है कि मैं अभी कह दें कि जी ऐसे महीने बहाल हो जाए। बिल्कुल, ये नवंबर का महीना बड़ा डिसाइसिव है। और ट्रंप भी सदर बन चुके हैं। ट्रंप देखें, ट्रंप अमेरिका का सदर बना है, वो अमेरिकी अवाम के मसले हल करेगा। एक बात को समझें, इमरान खान का बयानिया ये था कि उसको अमेरिका ने निकाला, और ये इसमें कोई शक भी नहीं है कि ये सारे अमेरिकी पिट्ठू हैं जो इस वक्त हुकूमत में है। अब ये इमरान को बदनाम करने के लिए ये बात करते हैं कि ट्रंप आ गया और अमेरिका अब खान को छुड़वा देगा, ताकि जो लोग उसके साथ इसलिए थे कि वो उसने गैरत का दर्स दिया। उसने कहा कुछ जितनी बड़ी सुपर ताकत है हम उसके आगे सर नहीं झुकाएंगे। अब ये एक बारीक वारदात कर रहे हैं कि जी ट्रंप छुड़वाएगा। ओ भाई,
امریکیوں نے تو اندر کیا ہے اس کو خان کو, وہ کیسے چھڑوائیں گے یار؟ یہ لوگ چھڑوائیں گے, یہ پاکستان کی عوام چھڑوائے گی. سر رانا ثناءاللہ اور خواجہ وینٹیلیٹر جو بیانیہ بنا رہے ہیں کہ ٹرمپ ہم سے مانگے تو ہم دے دیں گے, یہ کریں گے, وہ جانے اور ٹرمپ جانے, وہ تو اس کے غلام بیانیہ ہیں. جو بنا رہے ہیں, بیانیہ دیکھیں, پکی چورن جو بیچ رہا. عوام میری بات سنیں, کون سا پھکی چورن ان کا بکا ہے عوام کو؟ اگر ان کا پھکی چورن بک جاتا تو 8 فروری کے الیکشن میں لوگ عمران خان کو ووٹ دیتے. وہ انہوں نے بےمانی کی, فارم 47 لے آئے, جھوٹے رزلٹ اناؤنس کر دیے. 80% لوگوں نے 190 سے زیادہ سیٹیں تحریک انصاف کی. تو یہ ان کا پھکی چورن کہاں بکا ہے؟ اب 4 بندوق والے ساتھ ہوں تو آپ ادھر آ کے سب کو ہوسٹیج بنا لیں. ذرا بندوق والوں سے کہیں نا بندوق پیچھے سے ہٹائیں, تو یہ 2 منٹ نہیں رہ سکتے. ان کے پاس تو بندے ہی نہیں ہیں. تو یہ اب ذرا آپ سمجھ رہے ہیں بات, پھکی چورن ان کا کیا بگڑا ہے؟ تو ابھی میں آپ کو ایک دیکھیں, سچ بولنا چاہیے. یہ جو سارے لوگ کھڑے ہیں نا اپنے گلی محلوں میں, یہ برداشت کر کے آئے ہیں, اور روزانہ کے پی ٹی آئی کا بندہ جو جس جگہ پہ بھی ہے نا, وہ روزانہ اس پریشر کا مقابلہ کرتا ہے. لیکن لوگ کھڑے ہیں, یہ سارے کے سارے مبارکباد کے مستحق ہیں. جب خان صاحب پر وزیر آباد گولی چلی تھی, میں وہاں پر موجود تھا, میرے سامنے ہوا سب کچھ. وہ نہیں ڈرا کسی سے. ٹھیک ہے, وہ ابھی بھی جیل میں ہے نا. تو کیا اس نے, جب میری آخری دفعہ اس سے ملاقات ہوئی تو اس نے مجھ سے کہا, میں نے پوچھا ان سے, میں نے کہا خان صاحب یہ ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ یہ میں ہوں نا اور یہ عدالت ہے. انہوں نے کہا کہ یہ میری ہڈیاں یہاں سے جا سکتی ہیں, ڈیل نہیں جا سکتی. کیا بات ہے. تو اب اس کے بعد اب آپ کیا, صحیح بات. تو یہ قوم اسی لیے اس سے پیار کر رہی ہے کہ وہ کھڑا ہو گیا. اور اس نے ابھی اس کے دشمن بھی, رانا ثناءاللہ بھی کہتا ہے کہ ہمیں امید نہیں تھی کہ خان جیل ایسے کاٹے گا. یہ جو نواز شریف اینڈ کمپنی ہے, انہوں نے تو جیل ایسے کاٹی نہیں ہے. ان کے پاس تو اے سی تھے, ان کے پاس پتہ نہیں کیا کچھ تھا, لیکن عمران خان نے جیسے جیل کاٹی ہے. جی بھی ہو گئی بات, ہو گئی. جی ہمارے ساتھ سمیع ابراہیم صاحب موجود تھے, اور دیکھ سکتے ہیں کہ عاقب اللہ خان صاحب منسٹر اسد کیسر کے چھوٹے بھائی بھی یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہو؟ الحمدللہ, دعائیں آپ کی. کیا روشنی ڈالنا چاہیں گے آپ آج کے حوالے سے؟ میں تو سب سے پہلے آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں, آپ کی پوری ٹیم کو, جو پی ٹی آئی کے ٹائیگرز ہے, جو کب سے بیٹھے ہوئے, اپنے سے آپ لوگ میرے خیال سے بیٹھے ہوئے ادھر. تو میں تو پہلے آپ لوگوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میرے 6 مہینے نا, 6 مہینے آپ لوگوں کے ہوئے ہیں, اور آپ نے جو جس جگہ کا تعین کیا تھا, الحمدللہ آج اسی جگہ پہ بہت زبردست جلسہ ہونے جا رہا ہے, اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا انشاءاللہ. حقیقی آزادی ٹائیگر کو اپریشیٹ کرتے میں تو حقیقی آزادی ٹائیگر کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. میں نے تو آپ کا نام دیا, میں حجت کامران کا نام بھی دیا, میں اس کی پوری ٹیم کا. آپ لوگوں نے ادھر 5-6 مہینے ادھر گزارے, اور آپ لوگوں کی اسٹرگل کی وجہ سے ابھی لیڈرشپ کو یہ جگہ پسند آئی ہے کہ مطلب یہ جگہ صحیح ہے, مناسب جگہ ہے. آپ کا کیمپ تھا ادھر, ابھی آج الحمدللہ ادھر ایک زبردست بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ یہ تاریخ کا بڑا جلسہ ہوگا انشاءاللہ. اچھا سر, یہ جلسہ عوامی جرگہ یا لانگ مارچ میں تبدیل ہونے جا رہا ہے یا دھرنے میں تبدیل ہونے جا رہا ہے؟ دیکھو ابھی ٹائم ہے انشاءاللہ, جب ہماری لیڈرشپ آئے گی, پارلیمانی لیڈرشپ ہماری آئے گی, تو وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ آگے کیا کرنا ہے. تو انشاءاللہ اس کے بعد ہم لائے عمل اپنا دیں گے انشاءاللہ. تو آج کا جلسہ آپ کتنا بڑا جلسہ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو آپ کو پتہ ہے 5 اگست کو سوابی میں جلسہ ہوا تھا, یہاں تو پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی. جلسہ گاہ بھی مطلب کچا کچ بھرا ہوا تھا. آپ کے روڈز, آپ کی گلیاں, آپ کے چوراہے جتنے بھی تھے وہ سارے عوام سے بھری ہوئی تھی. تو انشاءاللہ یہ جلسہ ہے جو اس کو اسپیس تھوڑا زیادہ ہے, یہ اس سے ڈبل کا جلسہ ہوگا انشاءاللہ. مگر میری رپورٹنگ اور میرے تجزیے کے مطابق 70% عوام جلسے سے باہر تھی سوابی کے جلسے میں. بالکل اس میں ہماری نالائکیاں یہ تھی, امبار چوک میں نے ڈی ایس پی لیول کا بندہ نہیں دیکھا جو ٹریفک کنٹرول کر سکے. ڈی ایس پی لیول کا بندہ نہیں دیکھا, انسپیکٹر بھی نہیں بلکہ دیکھا نہیں. دیکھو اس طرح تھا کہ وہ جو کراؤڈ تھا وہ کیا آپ کے ساتھ کیا گیا, پولیس نے کیا ہاتھ میری بات سن لے. اس طرح ہے کہ جو ڈسٹرکٹ مینجمنٹ تھی اس نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا تھا. وہ صحیح, ہمارے ڈی سی صاحب نے, ہمارے ڈی پی او صاحب نے صحیح مینجمنٹ کی تھی. لیکن جو لوگ آئے تھے نا وہ بہت زیادہ لوگ تھے, ان کو مینج کرنا تھوڑا مشکل تھا. مطلب اب آپ سڑکیں چھوٹی پڑ گئی, سڑکیں چھوٹی پڑ گئی, مطلب لوگ بھی بہت زیادہ تھے. جو ہمارے سوابی کے ہم جتنے نکلے تھے, کے پی سے لوگ آئے تھے, پنجاب سے لوگ آئے تھے, بلوچستان سے لوگ آئے تھے, گلگت بلتستان سے لوگ آئے تھے, آل اوور. میں الحمدللہ یہ میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں,
تو میں ان کو اس سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی واحد پارٹی ہے جو سارے پاکستان کی نمائندگی کرتی ہے، پاکستان کے کونے کونے میں پاکستان پی ٹی آئی کے ورکرز موجود ہے، تو انشاءاللہ اسی جلسے میں انشاءاللہ پاکستان کے کونے کونے سے لوگ آ رہے ہیں اور یہ تاریخ کا بڑا جلسہ ہوگا انشاءاللہ۔ جی اسی جلسے میں پاکستان کے کونے کونے سے لوگ آ رہے ہیں اور جلسہ کتنا بڑا ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف کا ہر جلسہ سوالیہ نشان چھوڑ جاتا ہے کہ اتنا بڑا جلسہ ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا، کیوں ہو گیا؟ کئیوں کے دلوں میں تڑپ چھوڑ جاتا ہے، کئیوں کے دماغوں میں فطور چھوڑ جاتا ہے، کئیوں کی زبانوں پہ ایک تلوار سی چھوڑ جاتا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان کو ہی شرف حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی قوم اس کے ساتھ جوڑ دی اور اللہ تعالیٰ نے اتنی قوم اسے دے دی۔ کم ہی لیڈر ہوتے ہیں، کم ہی قسمتیں ایسی ہوتی ہیں، کم ہی کا مقدر ایسا ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ، ایک بندے کے ساتھ اتنی بڑی کراؤڈ، اتنا بڑا کراؤڈ، اتنی بڑی قوم جڑ جائے، بہت زیادہ قوم جڑ جائے۔ وہ ماں کو سلوٹ کرتا ہوں، شوکت خانم کو، جس نے اسے جنم دیا۔ پنجاب دھرتی سے ایک بچہ پیدا ہوا تو آج اس کا نام عمران خان ہے، بوڑھا جوان ہے، پوری امت مسلمہ کی رہنمائی کر رہا ہے اور پوری دنیا میں جس کا ڈنکا بج رہا ہے۔ ناظرین اکرام، اگر میں یوں کہوں کہ وہ سیاسی ڈان بن چکا ہے تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، اینکر رانا خالد عبداللہ، صوبہ ٹی وی ٹیم کے ساتھ ثوابی جلسہ گاہ۔ اللہ حافظ۔